तेरा हुजूर जान
حضور جان
اشعار وہ اشعار پنجابی کی ایک رات کے پیش کرتا ہوں انشاءاللہ اتنی دیر میں شاکر بھائی بھی تشریف لائیں گے محبت کے ساتھ حضرت پاک پڑھنے صلی اللہ علیہ وسلم سونا مل مو
سیف الملوک کے دو اشعار دو سے تین اشعار پیش کر کے جا چاہوں گا. ایک منٹ مرجو میں بات پڑھنے صلی اللہ علیہ رب دلاں